मुकद्दस यूहन्ना की इंजील, एक मरतबा फिर कहता हूं, बाइबल मुकद्दस में से देखेंगे मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 15वां बाब और उसकी 8वीं आयत पढ़ेंगे। हमें चाहिए कि हम इस सारे एतबास को यानी 17वीं आयत तक पढ़े, लेकिन हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम इसे आयत बा आयत तफसीर कर सकें। हम देखेंगे 8वीं आयत में यूं लिखा है, मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ। हालेलुया। जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। हालेलुया। बुलंद आवाज के साथ मेरे पीछे पढ़िएगा, मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ। जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। किताबे मुकद्दस का पढ़ा सुना समझा कबूल किया जाना आज सुबह हम सबों के लिए बरकत का सबब बने। सन 2024 का पहला इतवार है और इसमें हमने खुदावंद की क्या की है, वर्शिप की है जी भरकर। और अब वक्त है कि हम खुदा के कलाम में से सीखें। आप कितने हैं जो इस बात पर इत्तेफाक करते हैं? 8वीं आयत में लिखा है कि मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ। कितने इत्तेफाक करते हैं कि जनाब ये फल जो है सेब हैं, माल्टे हैं, अमरूद हैं? कितने इत्तेफाक करते हैं? क्या खुदा जिस फल की बाबत कह रहा है क्या ये फ्रूट्स हैं? वो नहीं। हालेलुया। किन्ने किन्ने नहीं हुई, क्यों लेकर आए थे जी? हालेलुया। क्यों लेकर आए? मैंने आपसे कहा आप ले आए, लेकिन यह बाइबल की रस्म नहीं है। हालेलुया। मैनू लगता खुदा सानू कुछ गहरी गल इत्थे सिखाना चाह रहा है। खुदा हमें कोई गहरा भेद सिखाना चाह रहा है। यहां पर लिखा है मेरे बाप का क्या कौन रहा है? खुदावंद यीशु मसीह, जिसने मेरी और आपकी जानों का, आपकी जिंदगियों, आपके बच्चों, आपके माँ बाप, आपके बहनों भाइयों, आपके रिश्तेदारों के लिए अपना बेशकीमत लहू सलीब पर बहाया। और लिखा है कि उसको एक कम 40 कोड़े मारे गए। बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि रोमी कानून के मुताबिक यीशु मसीह पर तशद्दुद किया गया और यीशु कह रहा है कि इस सब के पीछे मेरे बाप का जलाल इससे जाहिर होता है कि तुम क्या करो, बहुत सा। तो क्या ये फल है? हालेलुया। आप समझ रहे होंगे इस बात को कि हम वो सारे काम वफादारी से करते हैं जिनका बाइबल के साथ और खुदा के साथ कोई वास्ता नहीं होता। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह की अकेल सुता पे ना आजकल ठंड है, कहते ना बाहर ना निकली, ठंड बड़ी हुई, इत्थे ही बैठ के दुआ कर ले। तो जी फिर रज़ाई उत्ते लेके दुआ करना शुरू कर दे, जबकि बाइबल में कहीं पर आपको ऐसा नहीं मिलेगा। हाँ, एक दो जगह पर आपको मिलेगा जहां पर वो बीमार जो बिस्तर से हिल नहीं सकते थे वो फरियाद करेंगे, वरना आपको ऐसी दुआ बाइबल में कहीं नहीं मिलेगी। ते बथेरे पता है कहेंगे भाई जी असी टीवी ते दुआ कर ली थी, जबकि बाइबल में इसका तस्करा भी मौजूद नहीं है। हालेलुया। समझ आउं रही है? ताड़ी तालियां दी आवाज दसेगी। मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम क्या करो, बहुत सा है। क्या फल में से जिसके बारे में यीशु मसीह कह रहा है, ये फल है क्या चीज? हकीकत में है क्या जिसके बारे में यीशु हमें कह रहा है? आप इमेजिन करें जरा, अपने आप को झिझोड़े, हिलाएं जरा अपने आप को। क्या आज तक हमने इस फल को देखा या महसूस किया है अपनी जिंदगियों में? क्या आज तक ये फल लेकर हम खुदा के हुजूर आए हैं और खुदा कहे वेरी गुड, शाबाश, तूने बहुत अच्छा किया है? इस फल के बारे में मैंने सलीब चढ़ने से पहले कहा था कि तुम फल और तुम लेकर आए। कोई एक हाथ खड़ा करके कहे मैं यीशु के हुजूर फल लेकर आया, ए वाला नहीं।
میں پھر کہہ رہا ہوں یہ نہیں ہے. آج میں ریڈی لاؤں گا باہر، آج وہ خریدنا سے. ہاللیلویا، خداوند یسوع مسیح کی. اگر آپ پھل نہیں لائے تو پھر تو ہم یسوع کو مان نہیں رہے یسوع کی بات. اگر ہم آج تک یہ پھل لے کر ہی یسوع کے پاس نہیں آئے تو ہم یسوع کو کس طرح سے مان رہے ہیں؟ کتنے نے یسوع مسیح نہیں مان لیا ہے؟ ہلو، اور نہیں مان بھی تو کیا مان ہی لینا بچ گیا نا. ہر بچہ کاج میں ہر کام سے چل کے جانا ہے. ہاللیلویا، خداوند یسوع مسیح کی. وہ یسوع مسیح کس پھل کے بارے میں کہہ رہا ہے؟ آپ ذرا دیکھیں، روح کے پھل کس نے بولا؟ بھائی رات نے بولا. اور روح کے پھل کس نے بولا؟ تو کہہ رہے بھائی اشباز نے روح کے پھل کہا ہے. اب روح کے پھل ہم لگتے ہی لاگے لاگے پہنچے گئے ہیں. جڑے پھل کے بارے یسوع کہہ رہا ہے نا، ایو لاگے لاگے لگ گئے. آئیے ہم ایک اور حوالہ دیکھتے ہیں، میرے ساتھ نکالیے گا مقدس متی کی انجیل اور اس کا 7واں باب اور اس کی 15ویں آیت میں لکھا ہے، جھوٹے نبیوں سے خبردار ہو، وہ تمہارے پاس بھیڑوں کے بھیس میں آتے ہیں مگر باطن میں پھاڑنے والے بھیڑیے ہیں. ان کے پھلوں سے تم ان کو پہچان لو گے. اگر ہمیں سمجھ آئے گی، مجھے لگتا ہے سمجھ آئے گی. آپ یاد رکھیں، آگے ہم اسے مزید پڑھیں گے، لیکن میں چاہ رہا ہوں آہستہ سے آج ہم سیکھ سکیں خدا کی گہرائی کو، یا خداوند یسوع کے اس بوجھ کو، یا اس فکر کو جو یسوع ہمارے لیے کرتا ہے. اور فکر کیا ہے یسوع مسیح کی؟ کہ جناب جب میں اپنے لاکھوں کروڑوں فرشتوں کے ساتھ آؤں تو ان میں سے کوئی بھی رہا ہوا معلوم نہ ہو، ان میں سے کوئی بھی ابلیس کے ہتھے نہ چڑھا ہو اور ابلیس اسے اوپر جانے نہ دے رہا ہو. تو یسوع ہمیں سکھا رہا ہے، اور سکھا کیا رہے ہیں خداوند یسوع مسیح؟ جناب تم ان کے پھلوں سے انہیں کیا کرو گے؟ پہچان لو گے. ہے کیا جھاڑیوں سے انگور یا اونٹ کٹاروں سے انجیر توڑتے ہیں؟ اسی طرح ہر ایک اچھا درخت اچھا پھل لاتا ہے اور برا درخت برا پھل لاتا ہے. ہاللیلویا. مینوں اینج نہیں لگ رہا یسوع مسیح نے باغ لایا ہوئے تو دا مالی بن کے لیا گل کر. مینوں تو انج لگ رہا یسوع مسیح نے باغ لایا. آپ ابھی تو ٹائم نہیں ہے، ساری بائبل پڑھیں. آپ کو یہ سینکڑوں بار یہ لفظ بائبل میں ملے گا کہ جناب تیرا پھل ٹھیک نہیں ہے، تو اپنے پھل کو پاک کر. تیرا پھل خدا کو پسند نہیں ہے، تیرے کام خدا کو پسند نہیں ہے، تو لہذا تو اپنے آپ کو کر، چنگا کر، ٹھیک کر. لکھا ہے برا درخت برا اچھا پھل نہیں لا سکتا. اب آپ سمجھ رہے ہو مطلب کیا ہے؟ ہاللیلویا، خداوند یسوع مسیح کی سمجھ آئیے. لاگے لاگے پہنچے کہ نہیں پہنچے؟ آئیے ہم مرکز کی انجیل میں سے ایک اور حوالہ پڑھتے ہیں تاکہ ہم آج واقعی میں بائبل مقدس کو سیکھ سکیں. ہم سالوں سے خداوند کی بندگی اور ورشپ کر رہے ہیں. نیچے بیٹھ جاؤ. ہم مرکز کی انجیل اس کا باب نمبر 11 دیکھیں گے. پھر صبح کو جب وہ ادھر سے گزرے تو اس انجیر کے درخت، سوری ہم اوپر سے پڑھتے ہیں 12ویں آیت، 11ویں باب کی 12ویں آیت. دوسرے دن جب وہ بیتنیہ سے نکلے تو اسے بھوک لگی اور وہ دور سے انجیر کا درخت جس میں پتے تھے دیکھ کر گیا کہ شاید اس میں کچھ پائے، مگر جب اس کے پاس پہنچا تو پتوں کے سوا کچھ نہ پایا کیونکہ انجیر کا موسم نہ تھا. ہاللیلویا، خداوند یسوع مسیح کی سمجھے ہو کہ نہیں سمجھے؟ خداوند یسوع مسیح کی لگی بھوک. میں اپنے ایمان کی گل کر لگا جی. یسوع مسیح اتنے جا کے درخت ول ویکھ کے سکا ہوندا درخت جڑا بھی سکا ہوندا، یسوع مسیح کہندا ہے پھل لگ جے، پھل لگ جانا. ہاللیلویا، پھل لگ جانا ہی، کیونکہ اس نے کہا آسمان بن جائے. انہیں تو کانڈی تھوڑا نہیں بڑھیا، بن گیا آسمان.
اس نے کہا زمین بن جائے، بن گئی۔ اس نے کہا حشرات بن جائے، بن گئی۔ اس نے کہا نباتات بن جائے، بن جائے۔ اس نے کہا زمین پھلدار پودوں کو پیدا کرے، تو سیب کا پودا، مالٹو کے پودے خود کو خود ہی اگ گئے۔ تو اس درخت کے پاس جا کر یسوع مسیح نے کیا کہا؟ پتوں کے سوا اس میں کچھ نہ پایا، اور اس پر کیا کی پھر؟ لعنت کی۔ میں ذرا چاہ رہا ہوں کہ آپ آج اس بھید سے بھر جائیں، یہ بھید آپ کے اندر بس جائے، تاکہ جس کے لیے خدا ہمیں کہہ رہا ہے ہم اس پھل کو سمجھ سکیں، ہم حقیقت میں یسوع کے اس بوجھ کو جان سکے۔ جو یہاں ہم نے یوحنا کی انجیل کے 15ویں باب کی 8ویں آیت میں پڑھا ہے کہ میرے باپ کا جلال اسی سے ہوتا ہے کہ تم کیا کرو؟ بہت سا پھل لاؤ، اور تمہارا پھل کیا ہو؟ قائم رہنے والا ہو۔ تمہارا پھل کیا ہو؟ قائم رہنے والا ہو۔ اور میں نے یہ کہا کہ آپ میں سے کتنے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ یہ والا فروٹ ہے، اس کے بارے میں یسوع نے کہا؟ کتنے ہیں؟ ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ جناب جس پھل کا یسوع نے کہا وہ یہ نہیں ہے، ایک کوئی یسوع کسی اور پھل کی گل کر رہے ہیں، ایسے کیا نہیں؟ ہاللیلویا۔ اب اور کتنے یہ جانتے ہیں کہ بائبل میں لکھا ہے میں تیرا کچا پھل جھڑنے نہیں دوں گا؟ کتنے کہنے نے کہ بھائی یسوع اولاد کے پھل کی گل کر رہے ہیں، بچے جمی آؤ تو چچ لے جاؤ۔ یسوع اولاد کے پھل کی بات کر رہا ہے؟ نہیں، یسوع اولاد کے پھل کی بات نہیں کر رہا، ایسا نہیں ہے۔ یہ تو تسی اپنے بزنس کے حساب نال بچے جمنے نے، اپنے خرچے کے حساب نال، جے خرچے پورا نہ بچے کتنے جمنے نے؟ ہاللیلویا، رحمت یسوع مسیح کی۔ میرے باپ کا جلال اسی سے ہوتا ہے کہ تم بہت سا پھل لاؤ۔ آئیے میرے ساتھ ایک اور حوالہ لکھیے تاکہ آج ہم خداوند کے اس بھید کو، مکاشفہ کو سیکھ سکیں۔ ہم دیکھیں گے افسیوں کا خط، اس کا 5واں باب اور اس کی 8ویں آیت میں یہ لکھا ہے کیونکہ تم پہلے تاریخی تھے مگر اب خداوند میں نور ہو، پس نور کے فرزندوں کی طرح چلو، اس لیے کہ نور کا پھل ہر طرح کی نیکی اور راست بازی ہے۔ کیا ہے نور کا پھل؟ اور خداوند یسوع مسیح نے کہا دنیا کا نور، یسوع مسیح نے کیا کہا؟ نور میں ہوں۔ اور یہاں پر لکھا ہے کہ ہر طرح کا پھل، کیا جی؟ نور کا پھل ہر طرح کی نیکی اور راست بازی اور سچائی ہے، اور تجربہ سے معلوم کرتے رہو کہ خداوند کو کیا پسند ہے۔ ہاللیلویا۔ یسوع مسیح نے کہا میرے باپ کا جلال اسی سے ہوتا ہے کہ تم بہت سا پھل لاؤ۔ آپ کتنے ہیں جو اس بات پر ایمان رکھتے جنہیں فروٹ لے آندہ خداوند بڑی پسند آئے ہوئے؟ میں خدا کا خادم ہو گیا، حقیقت کہنا بھی واقعی خدا نے پسند آئے، کیونکہ خدا کے خادم نے کہیں لے کے آئے ہو، ایک گل ٹھیک ہے، لیکن یسوع جس پھل کی بات کر رہا ہے وہ یہ نہیں ہے۔ وہ پھل کیا ہے کہ تجربہ سے معلوم کرو خدا نے پسند کی، خدا کو حقیقت میں پسند کیا ہے، خدا کو پسند کیا ہے۔ ہم میں جسٹ گمنڈ اور غرور ہے، ہم اپنے پیسے کے مطابق عبادت کرتے ہیں، ہم اپنی نوکری کے مطابق عبادت کرتے ہیں، ہم اپنے زور کے مطابق خدا کے آگے جھکتے ہیں۔ آپ اسے محسوس کر کے بھی دیکھیے گا، آپ میں سے بتھیرے ایسے ہیں جنہیں بیمار ہوں نے رات سے درد ہوئے تو ادھر اٹھ کے دعا کر دیں، ورنہ نہیں کر دے، ستے رہن۔ ہم خدا کی مرضی کو معلوم نہیں کرتے، ہم خدا کے کلام کے مطابق خدا کے آگے نہیں جھکتے۔ اور یہاں پر خدا کا بندہ مقدس پولس رسول کہتا ہے کہ تجربہ سے معلوم کرتے رہو کہ خداوند کو کیا پسند ہے۔
हालेलुया, खुदावंद यीशु मसीह की तजर्बा से मालूम करो। आइए हम यूहन्ना की इंजील के 15वें बाब में दोबारा जाते हैं और देखते हैं आगे खुदावंद यीशु मसीह की जुबान से क्या सादिर होता है। 15वें बाब में लिखा है, जैसे बाप ने मुझसे मोहब्बत रखी वैसे ही मैंने तुमसे मोहब्बत रखी, तुम मेरी मोहब्बत में कायम रहो। अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो मेरी मोहब्बत में कायम रहोगे। हालेलुया। आप खुदावंद यीशु मसीह ने आगे तशरीह कीजिए अपने फलां की। तशरीह क्या है? तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे। फल क्या है? मेरे हुक्मों पर अमल करोगे, तब तुम मुझ में कायम रहोगे, तब तुम मेरे कलाम पर क्या करोगे? अमल करोगे। और बाइबल हमें बार इस बात की हदायत देती है, इस बात को सिखाती है। और सिखाती क्या है कि हर तरह की बरकत जो है ये आसमान की तरफ से है। आप दूसरे ग्रंथियों उसकी 9वें बाब की 10वीं आयत को अगर आप पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है इंसान के लिए जितनी बरकतें हैं वो सारी आसमान से यानी खुदा की तरफ से है। लेकिन इंसान कभी किसी दर पर, कभी किसी दर पर, कभी किसी इंसान के आगे, कभी किसी माबूद के आगे, लेकिन बरकतें कहां से हैं? आसमान से। कहां से बरकतें हैं? आसमान से। तरले के चलेंगे फिर बुल्ले शाह को कोई केर शाह को, कोई के शाह को ब्याह होता है तो बरकतें मिलती कहां से? आसमान से। आसमान का खुदा कहता है तुम मेरे हुक्मों पर अमल करो। खुदा फल क्या है? फल क्या है जनाब? मैं कहता हूं तू खुदावंद अपने खुदा की क्या करना है? इबादत करना। आप जानते हैं 24 और 25 और पहली के प्रोग्राम पर हमारे यहां जगह कम हो गई थी। कितने गए इबादत करना? ये फल है। फल क्या है? इबादत करना, सिजदा करना। जेड़े फल की गल यसू करने आया वो है नहीं। आइए हम लूका की इंजील में से देखते हैं दर हकीकत फल है क्या। 13वें बाब की 16वीं है। मुकद्दस लूका की इंजील उसका 13वां बाब उसकी